ترا زبردست دندن آتا ہوا مبشر کی طرف سے اوندا چکا ادریس چینج اپ پیس پاس جواد مس فیلڈنگ اور چار رنز کے لیے چار گیندوں پر آٹھ رنز چاہیے خطرناک میچ دو بال پر دس بن چکے ہیں اچھا چینج تین بال پر آٹھ رنز چاہیے اس طرح مس فیلڈنگ کیچ ڈراپ دو گیندوں پر سات رن چاہیے میچ کو جیتنے کے جی سوریا سامنا کرے گا اور باہر زبردست جی سوریا کا زبردست چکا اور اس کا میچ کا خاتمہ ہوا زبردست بیٹنگ چلن جی سوریا کا